हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। आज आए हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे, कुछ ज़ोरावर बातों को सीखेंगे। कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है ज़बूर 49 और उसके जो है वो वर्स हम फर्स्ट से देखेंगे। इसका जो टाइटल है वो क्या लिखा हुआ है? दौलत पर भरोसा करना हमाकत है। आज बहुत सारे लोग हैं जो दौलत पर भरोसा करके बैठे हुए हैं। कलाम मुक़द्दस में क्या लिखा हुआ है? दौलत पर भरोसा करना हमाकत है। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, ऐ सब उम्मतों ये सुनो, आमीन। ऐ सब उम्मतों ये सुनो, ऐ जहान के सब बाशिंदों कान लगाओ, क्या अदनी क्या आला, क्या अमीर क्या फ़कीर। कलाम मुक़द्दस में क्या लिखा हुआ है? क्या बहुत ऊंचे आला दर्जे के लोग, क्या अदनी क्या आला, क्या अमीर क्या फ़कीर। मेरे मुंह से हिकमत की बातें निकलेंगी, आमीन, और मेरे दिल के ख्याल पर खरीद होगा। मैं तमसील की तरफ कान लगाऊंगा, आमीन। कहता है कि मेरे जो दिल के ख्याल है ना, उसमें मैं क्या करूँगा, उसमें जो है वो मैं और ज़्यादा सोचूंगा। मैं तमसील की तरफ जो है वो कान लगाऊंगा, आमीन। मैं अपना मयार सतार पर बयान करूँगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। कहता है मैं गाता हुआ खुदा की वर्शिप करता हुआ जो है वो मैं अपना मयार जो है वो बयान करूँगा, आमीन। मैं मुसीबत के दिनों में क्यों डरूं, आमीन। क्या लिखा हुआ है कलाम मुक़द्दस में कि मैं मुसीबत के दिनों में क्यों डरूं। क्या आज आप भी मुसीबत के दिनों में जो है वो डर जाते हैं, खौफज़दा हो जाते हैं? फिर कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जब मेरा ताक़ुब करने वाली बदी मुझे घेरे हो, यानी कि बदी ने मुझे घेरा हो और वो मुझे जो है वो क्या कर रही हो, यानी कि वो जो है वो मेरे ऊपर नज़र रखे हुए हो। जो अपनी दौलत पर भरोसा रखते हैं, बहुत सारे आज ऐसे लोग हैं जो अपनी दौलत पर भरोसा रखते हैं। सदूम और अमूरा की स्टोरी लगा लें आप, उन्हें सिर्फ और सिर्फ जो है वो अपनी दौलत पर भरोसा था, अपने आप पर भरोसा था। लेकिन खुदा ने क्या किया? खुदा ने जो है वो उनका जो है वो खात्मा कर दिया। लिखा है, जो अपनी दौलत पर भरोसा करते हैं और अपने माल की कसरत पर फ़ख्र करते हैं, उनमें से कोई किसी तरह अपने भाई का फ़िदिया नहीं दे सकता, ना खुदा को उसका मुआवजा दे सकता है, क्योंकि उनकी जान का फ़िदिया गरां बहा है। वो अबद तक अदा ना होगा, ताकि वो अबद तक जीता रहे और कब्र को ना देखे, क्योंकि वो देखता है कि दानिशमंद मर जाते हैं, बेवकूफ़ व हैवान खुलफत बाहिम हलाक होते हैं और अपनी दौलत औरों के लिए छोड़ जाते हैं। उनका दिली ख्याल ये है कि उनके घर हमेशा तक और उनके मस्कन पुश्त दर पुश्त बने रहेंगे। आज अगर हम देखें तो अमेरिका में जो मतलब कि हुआ है वाक़या, उनको भी अपनी जो है वो दौलत पर भरोसा था और वहाँ पर जो है वो बदी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी। जब बदी बढ़ जाती है तो क्या होता है, इंसान जो है वो अपनी दौलत पर भरोसा करने लग जाता है, वो खुदा की ज़ात पर भरोसा करना छोड़ जाता है। और उन्होंने कुछ ही दिन पहले ये कहा था कि उन्हें जो है वो खुदा नहीं चाहिए उस जगह पर। जब हम ये कह देते हैं ना कि खुदा हमें नहीं चाहिए, तब खुदा बताता है कि मैं कौन हूँ, आमीन। खुदा बताता है कि ज़ोरावर तो मैं ही हूँ, आमीन। और जो है हम उस ज़ोरावर खुदा को जानते हैं जो कहते हैं कि दौलत, हालेलुया, जिसके कलाम में लिखे कि दौलत पर भरोसा जो रखते हैं वो अक्लमंद नहीं है, क्योंकि वो देखता है कि दानिशमंद मर जाते हैं, बेवकूफ़ जो हैं वो भी जो है वो हलाक हो जाते हैं और अपनी दौलत औरों के लिए छोड़ जाते हैं। वो जिनको बहुत घमंड होता है अपनी दौलत के ऊपर, लेकिन वो क्या करते हैं, वो अपनी दौलत को जो है वो औरों के लिए छोड़ जाते हैं। उनका दिली ख्याल ये है कि उनके घर हमेशा तक और उनके मस्कन पुश्त दर पुश्त बने रहेंगे। उनका दिली ख्याल ये होता है कि उनके जो मस्कन है, जो नहीं उन्होंने जो घर बनाया है, वो हमेशा जो है वो बने रहेंगे और अपनी ज़मीन अपने ही नाम से नामज़द करते हैं। वो अपनी ज़मीन जो है वो अपने ही नाम से नामज़द करते हैं। पर इंसान इज़्ज़त की हालत में कायम नहीं रहता, वो जानवरों की मानिंद है जो फ़ना हो जाते हैं। हालेलुया। क्या कलाम मुक़द्दस में लिखा है? वो जानवरों की मानिंद है जो फ़ना हो जाता है। उनका ये तर्फ उनकी हमाकत है, तो भी उनके बाद लोग उनकी बातों को पसंद करते हैं और गोया पाताल का रेड ठहरे रह गए हैं। मौत उनके पास बान होगी,
दांत दार सुबह को उन पर मुस्तलित होगा और उनका हुस्न पताल का लुकमा होकर बेठिकाना होगा, लेकिन खुदा मेरी जान को पताल के इख्तियार से छुड़ाएगा। आमीन। क्योंकि वही मुझे कबूल करेगा जब कोई मालदार हो जाए, जब उसके घर की हशमत बढ़े तो तू खौफ ना कर, क्योंकि वो मर कर कुछ साथ ना ले जाएगा। आमीन। यहाँ पर जो है वो मुझे ऐसे लगता है कि ज़बूर जो है ये वाला सुलेमान बादशाह ने शायद लिखा हो, क्योंकि वही है जो हिकमत की बातों को जो है वो बयान करते हैं, और अक्सर वो यही कहते हैं कि सब कुछ जो है वो क्या है, सब कुछ जो है वो ख़त्म हो जाने वाली चीज़ है, क्योंकि वही मुझे कबूल करेगा जब कोई मालदार हो जाए, जब उसके घर में हशमत बढ़े तो खौफ ना करना, क्योंकि वो मर कर कुछ साथ ना ले जाएगा। आमीन। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो मर कर कुछ साथ ना ले जाएगा, क्योंकि उसकी हशमत उसके साथ ना जाएगी। खुद जीते जी वो अपनी जान को मुबारक कहता हो, खुद जीता जी वो अपनी जान को जो है वो कितना ही मुबारक कहता हो। लेकिन कलाम मुक़द्दस में लिखा है जब तू अपना भला करता है तो लोग तेरी तारीफ़ करते हैं, तो भी वो अपने बाप दादा की ग्रोह से जा मिलेगा, वो रोशनी को हरगिज़ ना देखेंगे। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो रोशनी को नहीं देखेंगे। आदमी जो इज़्ज़त की हालत में रहता है पर क्रोध नहीं रखता, जानवरों की मानित है जो फना हो जाते हैं। कहता है कि सब कुछ वो है जो ख़त्म होने वाली चीज़ें। आमीन। हकीकी इबादत, ये आसिफ का मज़मूर है। इसमें क्या लिखा हुआ है? ज़बूर 50 में कलाम मुक़द्दस में लिखा है, रब खुदावन ने हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड, रब खुदा ने कलाम किया और मशरिक़ से मगरिब तक दुनिया को बुलाया। सयून से जो हुस्न कमाल है, खुदा जलवागर हुआ है। आमीन। खुदा क्या कह रहा है कि जलवागर हुआ है। हमारा खुदा आएगा और खामोश नहीं रहेगा। आग उसके आगे आगे भस्म करती जाएगी और उसकी चारों तरफ बड़ी आंधी चलेगी। अपनी उम्मत की अदालत करने के लिए वो आसमान और ज़मीन को तलब करेगा। आमीन। क्या कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है? वो अपनी उम्मत की अदालत करने के लिए वो आसमान और ज़मीन को तलब करेगा कि मेरे मुक़स्सों को मेरे हजूर जमा करो, जिन्होंने कुर्बानी के ज़रिए से मेरे साथ अहद बांधा है, और आसमान उसकी सदाकत बयान करेगी, क्योंकि खुदा आप ही इंसाफ करने वाला है। ऐ मेरी उम्मत सुन, मैं कलाम करूँगा। ऐ इसराइल, मैं तुझ पर गवाही दूँगा। खुदा तेरा खुदा मैं ही हूँ। मैं तुझे तेरी कुर्बानियों के सबब से मलामत नहीं करूँगा, और तेरी सोख्तनी कुर्बानियाँ बराबर मेरे सामने रहती हैं। ना मैं तेरे घर से बैल लूँगा, ना तेरे बाड़े से बकरे, क्योंकि जंगल का एक एक जानवर और 1000 पहाड़ों के चौपाए मेरे ही है। आमीन। क्या खुदा के कलाम में लिखा हुआ है? खुदा का कलाम कह रहा है कि सब कुछ तो मेरा ही है, लेकिन खुदा कहता है फिर भी मैं तेरी कुर्बानी को याद रखूँगा। आमीन। खुदा कहता है मैं तेरी कुर्बानी को याद रखूँगा। जब आप खुदा के कलाम के लिए, खुदा के कलाम को आगे पहुँचाने के लिए कुर्बानी देते हैं, जैसे आप इस कलाम को आगे शेयर करेंगे, तो इट्स मीन कि आपने उस कलाम को आगे पहुँचाने के लिए जो है वो अपना हिस्सा डाला है। आमीन। और उस कुर्बानी को खुदा जो है वो क्या करेगा? याद करेगा। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, आसमान उसकी सदाकत बयान करेंगे, क्योंकि खुदा आप ही इंसाफ करने वाला है। हालेलुया। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, खुदा आप ही इंसाफ करने वाला है। क्या आज आपका भरोसा है कि खुदा आप ही इंसाफ करने वाला है? ऐ मेरी उम्मत सुन, मैं कलाम करूँगा। ऐ इसराइल, मैं तुझ पर गवाही दूँगा। खुदा तेरा खुदा मैं ही हूँ। खुदा कह रहा है मैं ही तेरा खुदा हूँ। मैं ही तेरी कुर्बानियों के सबब से मलामत नहीं करूँगा, और तेरी सोख्तनी कुर्बानियाँ बराबर मेरे सामने रहती हैं। ना मैं तेरे घर से बैल लूँगा, ना तेरे बाड़े से बकरे, क्योंकि जंगल का एक एक जानवर और 1000 पहाड़ों के चौपाए मेरे ही हैं। खुदा कह रहा है सब कुछ तो मेरा ही है। आमीन। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड।
آج آئے ہم خداوند کے کلام کے لیے شکر گزاری کریں جو آج آپ کے اور میری لائف میں ہاللیلویا پریز اور خدا آج بول رہا ہے، خدا آج آپ سے اور مجھ سے کلام کر رہا ہے. آج آئے اس کی شکر گزاری کریں اور مارننگ کے ٹائم میں خدا کی شکر گزاری کرنا ہاللیلویا اس سے بہتر ہے. ہاللیلویا خدا کا کلام کہتا ہے کہ قربانی چڑھانے سے بہتر ہے کہ اس کی شکر گزاری کی جائے، اس کی بات مانی جائے. آمین. میں پہاڑوں کے سب پرندوں کو جانتا ہوں. کہتا ہے کہ میں پہاڑوں کے جو ہے وہ سب پرندوں کو جانتا ہوں اور میدان کے درندے میرے ہی ہیں. آمین. خدا کہہ رہے ہیں کہ میدان کے جو درندے ہیں نا وہ بھی میرے ہی ہیں. اگر میں بھوکا ہوتا تو تجھ سے نہ کہتا. خدا کہہ رہا ہے سب کچھ تو میرا ہی ہے. ہاللیلویا پریز. خدا کہہ رہا ہے دنیا کی ساری معموری میری ہے کیونکہ دنیا اور اس کی معموری میری ہی ہے. کیا میں سانڈوں کا گوشت کھاؤں گا یا بکروں کا خون پیوں گا؟ خدا کے لیے شکر گزاری کی قربانی گزارنا اور حق تعالیٰ کے لیے اپنی منتیں پوری کر. ہاللیلویا پریز اللہ. کیا لکھا ہوا ہے؟ ہاللیلویا خدا کے لیے شکر گزاری کی قربانی گزارنا. جب باپ اور میں خدا کے لیے شکر گزاری کی قربانیاں چڑھاتے ہیں، جب ہم یہی سوچتے ہیں کہ خدا باپ آپ میرے ساتھ ہیں، یہ میرے لیے سب سے بڑھ کے ہے. آمین. تب آپ کی اور میری لائف میں جو ہے وہ زوراور کام ہوتے ہیں. آپ اپنے بچوں کو بھی یہ کلام سنایا کریں مارننگ میں تاکہ خدا جو ہے وہ آپ کے بچوں سے بھی بات کرے، کیونکہ آپ کے بچوں کو جو ہے وہ کلام کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اگر آپ کو ضرورت ہے تو آپ کے بچوں کو ان سے بڑھ کے آنے والا دور جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اب پلیز جو ہے وہ اپنے ہاتھوں میں کرنے والا ہے. لیکن ہاللیلویا پریز لارڈ جن میں خدا کا کلام ہوتا ہے، ہاللیلویا جن میں خدا کا کلام ہوتا ہے وہ زوراور ہو جاتے ہیں. اس واسطے اپنے بچوں کو جو ہے وہ کلام ضرور سنایا کریں. آمین. تاکہ کلام جو ہے وہ ان کے اندر رہے. آمین. خدا کے لیے شکر گزاری کی قربانی گزارے اور حق تعالیٰ کے لیے اپنی منتیں پوری کر. آمین. اور مصیبت کے دن ہاللیلویا پریز دی لارڈ کلام مقدس میں لکھا ہے مصیبت کے دن میں تجھے چھڑاؤں گا اور ہاللیلویا اور تو میری تمجید کرے گا. کلام میں وعدے ہیں، ہمیشہ خدا وعدہ کرتا ہے. خدا یہی کہتا ہے تو خوف نہ کر میں ہوں، ایسا نہ ہو میں ہوں. آمین پریز دی لارڈ ہاللیلویا. خدا کہتا ہے تو لوگوں کی مت سن، میں ہوں، میں تجھے چھڑاؤں گا، میں تجھے بچاؤں گا. یہاں بھی آج خدا یہی کہہ رہا ہے. آمین پریز دی لارڈ. زبور 50 اور اس کی ورس 15 میں کلام مقدس میں لکھا ہے اور مصیبت کے دن مجھ سے فریاد کر. خدا کہہ رہا ہے اگر تو مصیبت میں ہے تو مجھے سے فریاد کرنا. کیوں تو لوگوں کے پاس جا رہا ہے، لوگوں کی باتوں کو سن رہا ہے؟ میں تجھے چھڑاؤں گا اور تو میری تمجید کرے گا. خدا کہہ رہے ہیں کہ تو میری تمجید کرے گا. لیکن خدا شریر سے کہتا ہے. لیکن ایسے لوگ جو خدا کو نہیں جانتے، جو کہتے ہیں کہ خدا ہے ہی نہیں، وہ شریر ہوتے ہیں جو اپنی روشوں پہ چلنا چاہتے ہیں، جو خدا کے کلام پر نہیں چلتے، جو خدا سے محبت نہیں رکھتے. خدا ان سے کہتا ہے تجھے اب میرے آئین بیان کرنے سے کیا واسطہ؟ خدا کہتا ہے تجھے میرے آئین بیان کرنے سے کیا واسطہ؟ اور تو میرے عہد کو اپنی زبان پر کیوں لاتا ہے؟ آمین. خدا جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ تو میرے عہد کو اپنی زبان پر لاتا ہی کیوں ہے جب تجھے تربیت سے عداوت ہے اور میری باتوں کو پیٹھ پیچھے پھینک دیتا ہے. خدا کہتا ہے تجھے تو تربیت سے عداوت ہے اور تو میری باتوں کو پیٹھ پیچھے پھینک دیتا ہے. تو چور کو دیکھ کر اس سے مل گیا اور زنانیوں کا شریک رہا ہے. تیرے منہ سے بدی نکلتی ہے. خدا کہتا ہے کہ اگر تو میرا بندہ ہے، اگر تو میرے حکموں پر چلتا ہے تو تیرے منہ سے کیا نکلنی نہیں چاہیے؟ بدی نہیں نکلنی چاہیے. آمین. تیرے منہ سے بدی نکلتی اور تیری زبان فریب گھیرتی. تو بیٹھا اپنے بھائی کی غنیمت کرتا اور اپنے ہی ماں کے بیٹے پر تہمت لگاتا ہے. تو نے یہ کام کیا اور میں خاموش رہا. خدا کا کلام کہہ رہا ہے کہ تو نے یہ سب کام کیے لیکن میں خاموش رہا. تو نے گمان کیا میں بالکل تجھ ہی سا ہوں. تجھے ملامت کر کے ان کو تیری آنکھوں کے سامنے ترتیب دوں گا. خدا کہتا ہے میں تجھے ملامت کروں گا اور ان کی آنکھوں کے سامنے ترتیب دوں گا. خدا کس سے کہہ رہا ہے؟ خدا اس سے کہہ رہا ہے جو خدا کو بھول چکے ہیں، جو خدا کی شکر گزاری نہیں کرتے، جو خدا کے کلام کو نہیں سنتے، خدا کے کلام کو بولتے نہیں ہیں، خدا کے کلام کو پڑھتے ہی نہیں. آمین. کلام مقدس میں لکھا ہے وہ شریر ہے. اب اے
اے خدا کو بھولنے والوں. کیا لکھا ہوا ہے کلام مقدس میں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو خدا کو بھول گئے ہیں. اسے سوچ لو، ایسا نہ ہو کہ میں تم کو پھاڑ ڈالوں اور کوئی چھڑانے والا نہ ہو. خدا کہہ رہا ہے ایسا نہ ہو کہ میں تمہیں پھاڑ ڈالوں، میں تمہیں فنش کر دوں اور کوئی تمہیں چھڑانے والا نہ ہو. کلام مقدس میں لکھا ہے شکر گزاری. جو شکر گزاری کی قربانی گزارتا ہے وہ میری تمجید کرتا ہے. آمین. خدا کہہ رہا ہے کہ جو شکر گزاری کی قربانی چڑھاتا ہے، گزارتا ہے، وہ میری تمجید کرتا ہے. اور جو اپنا چال چلن درست رکھتا ہے. آمین. کیا کلام مقدس میں لکھا ہے؟ اور جو اپنا چال چلن درست رکھتا ہے اس کو میں خدا کی نجات دکھاؤں گا. خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں اسے میں خداوند کی نجات دکھاؤں گا. آمین. پریز دی لارڈ. ہاللیلویا. آج آئیں خداوند کی شکر گزاری کریں گے، اس کے کلام کے لیے شکر گزاری کریں گے، اس کے آج آنے کے لیے شکر گزاری کریں گے. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. اب ذرا برا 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 با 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 جو آئے ہم خدا باپ کی شکر گزاری کریں گے. اگر آپ بھی خدا کو بھول چکے تھے، اگر آپ نے بھی جو ہے وہ اس کے کلام کو سننا جو ہے وہ بند کر چکے تھے، اس کے کلام کو جو ہے وہ آپ امپورٹنٹ نہیں دے رہے تھے، تو آئیں آج خداوند سے معافی مانگے اور خدا سے کہیں کہ خداوند مجھے محفوظ کر لے. ہاللیلویا. پریز اللہ. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ مصیبت کے دن مجھ سے فریاد کر. آج آئیں کہیں کہ خدا باپ میں آپ سے فریاد کر رہا ہوں. آسمانی باپ میں آپ کے قدموں میں جھکا ہوں. آسمانی باپ میں جانتا ہوں کہ آپ ہی ہیں جو زوراور ہیں، آپ ہی ہیں جو قوت والے ہیں، آپ ہی ہیں جو قدرت والے ہیں، آپ ہی ہیں جو جلالی ہیں، آپ ہی ہیں جو عظیم ہیں، آپ ہی ہیں جو قدوس ہیں. آج آئیں اس کی قدوسیت کے لیے اس کی شکر گزاری کریں گے. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. اس کے کلام کو بولیں، اپنے سر پر ہاتھ رکھیں اور بولیں. آمین. پریز دی لارڈ. ہاللیلویا. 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 آج آئیں خداوند کی شکر گزاری کریں گے. آج آئیں خداوند کی شکر گزاری کریں گے اور اس کے کلام کو ہاللیلویا بولیں اپنی لائف میں. آج آئیں اس کے کلام کو اپنی لائف میں بولیں. آج آئیں اس کے کلام کو اپنی لائف میں بولیں. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. رب خداوند نے کلام کیا اور مشرق سے مغرب تک دنیا کو بلایا. آمین. پریز دی لارڈ. ہاللیلویا. خدا نے جو ہے وہ دنیا کو بلایا. کس لیے بلایا؟ تاکہ اس کی عبادت ہو سکے، تاکہ اس کے نام کو جو ہے وہ اونچا کر سکے. سیون سے جو حسن کا کمال ہے، خدا جلوہ گر ہوا ہے. آج خدا آپ کی لائف میں بھی جلوہ گر ہوا ہے. آج پروفیٹیکلی بولیں کہ آج خداوند میری لائف میں جلوہ گر ہوا ہے اور وہ مجھے نیا کرنے کو ہے، وہ مجھے آگ سے بھرنے کو ہے، وہ مجھے آگ سے بھرنے کو ہے، وہ مجھے پاک روح کی آگ سے. اب ہم سب جانتے ہیں کہ آگ جو ہے وہ بھسم کر دیتی ہے. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. لیکن جب پاک روح کی آگ آتی ہے تو وہ چیزیں، ہاللیلویا، خود پاک روح کی آگ آتی ہے تو وہ آپ کی چیزوں کو جو ہے وہ نیا کر دیتی ہے، آپ کی چیزوں کو جو ہے وہ بلیس کر دیتی ہے، آپ کی چیزوں کو جو ہے وہ بابرکت بنا دیتی ہے. آج آئیں اس خداوند کی شکر گزاری کریں گے. آج آئیں اس خداوند کی شکر گزاری کریں گے جو زوراور ہے، جو قادر مطلق ہے، جو زندہ خداوند ہے، جو قدرت والا خدا ہے. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. پریز دی لارڈ. ہاللیلویا. کلام مقدس میں کیا لکھا ہے؟ ہمارا خدا آئے گا اور خاموش نہیں رہے گا. آگ اس کے آگے آگے بھسم کرتی جائے گی. آمین. آگ اس کے آگے آگے بھسم کرتی جائے گی. ہمارا خدا آئے گا، ہمارا خدا خاموش نہیں رہے گا. آج پروفیٹیکلی بولے، آج پروفیٹیکلی بولے اور میرے چینل کو جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ بیل آئیکن کو جو ہے وہ پریس کریں تاکہ آپ کے پاس جو ہے وہ آنے والی ویڈیوز جو ہے وہ آیا کریں، تاکہ آپ کلام کو سنیں اور کلام جو ہے وہ آپ کی لائف میں، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ، وہ زوراور خدا کا کلام وہ آپ کی لائف پہ جو ہے وہ زور سے بڑھتا جائے آپ کو. آمین. ان جیسس نیم، ان جیسس نیم، ان جیسس نیم. آج آئیں پاک روح کی آگ کو مانگے. آج آئیں اس آگ کو مانگے. آج آئیں اس حضوری کو مانگے. آج آئیں اس حضوری کو مانگے. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. کلام مقدس میں لکھا ہے اپنی امت کی عدالت کرنے کے لیے وہ آسمان و زمین کو طلب کرے گا. خدا ایک دن آسمان اور زمین کو طلب کرے گا اپنی امت کی عدالت کرنے کے لیے. آمین. وہ جو ہے وہ اپنی امت کی عدالت کرے گا. ہاللیلویا. پریز. وہ آسمان و زمین کو طلب کرے گا کہ میرے مقدسوں کو میرے حضور جمع کرو. آمین. آج آئیں خداوند کی حضوری میں، اس سے کہیں کہ خداوند مجھے پاک کر، خدا باپ مجھے پاک کر، خدا باپ مجھے پاک کر، تاکہ خدا باپ جب آپ آئیں، ہاللیلویا، یسوع جب آپ آئیں تو خداوند میں تیار ہوں، میں آپ کی حضوری میں بڑھتا جاؤں، میں آپ کی حضوری سے بہت کچھ لیتا جاؤں. آمین. ان جیسس نے میں پروفیٹیکلی دیکھ رہی ہوں کہ خداوند کے چہرے کا نور ہمیشہ آپ پر چمکتا رہے گا. خدا باپ کے چہرے کا نور ہمیشہ آپ پر جلوہ گر ہوتا رہے گا. یسوع کے نام سے. آمین. جیسس سے پاک روح ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گا اور آپ خدا میں بڑھتے جائیں گے، بڑھتے جائیں گے، بڑھتے جائیں گے، بڑھتے جائیں گے. آمین. ان جیسس سے. یہ کلام آپ کی زندگی میں آج میں بولتی ہوں
کہ خدا آپ کو جو ہے وہ آپ کا انصاف کرے گا، خدا آپ کو بچا لے گا، خدا آپ کو اپنے ہاتھوں میں بچا لے گا. ہاللیلویا، پریز دی لارڈ. اس کے بازوؤں کے زور میں آپ کو پناہ ملے گی. آمین. وہ ڈھال اور سوپر بن کے آپ کی رہے گا. خدا آپ کی ڈھال اور آپ کی سوپر بن کے رہے گا. آج آئیں اس خداوند کی شکر گزاری کریں گے جو آپ کی اور میری ڈھال اور سوپر بن جاتا ہے، جو آپ کی اور میری ہاللیلویا پریز، جو آپ کی اور میری جو ہے وہ چراگاہوں کی ہاللیلویا، جو آپ کی اور میرے لیے سب کچھ ہے، جو آپ کو اور مجھے جو ہے وہ ہاللیلویا آپ کو اور مجھے بچا لیتا ہے. آج آئیں اس خداوند کی شکر گزاری کریں گے، سب کچھ مانگتے ہیں یسوع کے نام سے. آمین. ان جیسس سے.